الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الله کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے. اور تیار رکھو اپنی قوت ذرائع جنگ کے ساتھ تاکہ ہیبت طاری ہو جائے ان کے دلوں پر جو دشمن ہیں اللہ کے اور تمہارے دشمن. اس کے علاوہ کچھ اور جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ انہیں خوب جانتا ہے. اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں اس کا صلہ تمہیں پورا پورا دیا جائے گا. اور تمہارے ساتھ ہرگز ناانصافی نہیں کی جائے گی. صدق الله خالقنا العظيم. میں سچ کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کی حمایت کروں گا. جو عوام کی خواہشات کا مظہر ہے اور یہ کہ میں اپنے آپ کو کسی بھی سیاسی سرگرمیوں میں شریک نہیں کروں گا اور یہ کہ میں پاکستان کی بری فوج میں رہ کر پاکستان کی خدمت ایمانداری اور وفاداری کے ساتھ انجام دوں گا اور یہ کہ مجھے بری بحری یا فضائی راستے سے جہاں بھی جانے کا حکم ملا جاؤں گا اور یہ کہ میں اپنے متعین افسران
اور ان کے قانون کے مطابق دی گئے تمام احکامات کی تعمیل اپنی جان کو درپیش خطرات سے بے نیاز ہو کر کروں گا اللہ میرا حامی و ناصر ہو آمین اب مرحلہ ہے تقسیم انعامات کا یہ مرحلہ ان جوانوں کے لیے باعث فخر ہے جنہوں نے عسکری تربیت میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کیا اس سلسلے میں سندھ ریجیمنٹل سینٹر کے مایا ناز ڈرل اسٹاف کی ٹیبل پارٹی انعامات سلامی کے چبوترے کے سامنے لا رہی ہے ٹیبل پارٹی کی قیادت حوالدار عمران کر رہے ہیں پریڈ کمانڈر نے اعزاز حاصل کرنے والے جوانوں کو آگے آنے کا حکم دے دیا ہے مختلف دستوں سے نکل کر اعزاز حاصل کرنے والے یہ جوان سلامی کے چبوترے کی طرف بڑھ رہے ہیں اب میں مہمان خصوصی جناب بریگیڈیئر ذوالفقار باجوا سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اعزاز حاصل کرنے والے ریکروٹس میں انعامات تقسیم فرما کر ان کی حوصلہ افزائی فرمائیں فائرنگ میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ریکروٹ نیاز حسین اقبال کپلی اسورٹ کوچ میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ریکروٹ بابر علی قاسم کپلی
मैं ब्रीडिंग में पहली पोजीशन हासिल करने वाले रिक्रूट मोहम्मद फरहान कासिम कपनी। ड्रिल में पहली पोजीशन हासिल करने वाले रिक्रूट मोहम्मद हमजा बिटाई कपनी। पेसेस में पहली पोजीशन हासिल करने वाले रिक्रूट मोहम्मद फारूक चाकर कपनी। एकेडमिक्स में पहली पोजीशन हासिल करने वाले रिक्रूट वकार हसन बिटाई कप्तान। और मजमूई तौर पर इस स्पोर्ट्स के बेहतरीन रिक्रूट जिनको कमरन की एजाजी छड़ी से नवाजा जाएगा, रिक्रूट इजाज अली चाकर कप्ती। Thank you.